औरतों को जितना पर्दे में रखा जाए उतनी ही हया और पाक दामनी बढ़ती है, उतना ही माशरा बाहया बन जाता है। जब औरतों को ऐशपरस्ती मिलती है, आज़ादी मिलती है, उस वक़्त बेहयाई माशरे में आम हो जाती है। और यकीन जाने जिस वक़्त औरतों को हया का दामन मिल जाए, जिस वक़्त औरतें बाहया और बापर्दा रहें, और जिस वक़्त औरतें अपने घरों में महफूज हैं तो वो पर्दे की सूरत में हैं। अगर औरतें अपने आप को महफूज करें और हम इस बात की जिम्मेदारी को आगे लेकर बढ़ें और इस बात को समझें कि औरतें इस माशरे का वो फर्द हैं जिसके जरिए इंसान की नस्ल जो है वो बढ़ती है। और अगर पाक दामनी चाहिए तो औरतों को पर्दे में रखना होगा। नबी करीम रऊफ रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में औरतें आई, हाजिर हुई, अर्ज करने लगी, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मर्द जिहाद करते हैं, वो हमसे अमल में बढ़ गए। क्या मतलब कि नमाज तो औरतें भी पढ़ती हैं, मर्द भी पढ़ते हैं। जिस तरह रोजे मर्दों पर फर्ज हैं, इसी तरह औरतों पे भी फर्ज हैं, लेकिन जिहाद जो है वो सिर्फ मर्द करते हैं। अर्ज करती हैं, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मर्द नंबर ले गए, मर्द नेकियों में आगे बढ़ गए, हम पीछे रह गई। या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमें भी ऐसा अमल बताइए जो हम करें और हमें मुजाहिदीन का दर्जा हासिल हो जाए। कुर्बान जाए उन पाक दामन बीबियों पर जिनकी सोच थी कि हम मर्दों के बराबर नेकियों में बढ़ जाएं, जिनकी सोच ये थी कि जैसे मर्द नेकियां कर रहे हैं इसी तरह हमारे भी नेकियां उस दर्जे की हो जाएं। और मुस्तफा की बारगाह में ये तड़प लेकर हाजिर हो गई कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमें कोई ऐसा अमल इरशाद फरमाए कि जिसके करने से हम मर्दों के तरह नेकियों को पालें। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, फ़क़ाल अलैहिस्सलाम, मन क़अदत मिनकुन्न फ़ी बैतिहा फ़इन्नहा तुदरिकु अमल अल मुजाहिदीन फ़ी सबीलिल्लाह। फरमाया, और तो अगर तुम अपने घरों में ठहरी रहो, फरमाया इस अंदाज में अगर तुम घरों में ठहरी रहोगे, घरों में बैठी रहोगे, तो उसे जो भी औरत ये काम करेगी, फरमाया उसको मुजाहिद फी सबीलिल्लाह का अजर मिल जाएगा। यारो सोचो तो सही, एक तोला सोना हो या एक छिटाक चांदी हो, उसको संभालने के लिए, उसकी हिफाजत के लिए एक हसीन डिबिया है, उस डिबिया में उस सोने या चांदी को रखा जाता है। फिर एक सेब अलमारी ली जाती है, उसमें दराज है, फिर उसके अंदर एक अलमारी है, अलमारी के अंदर एक अलमारी है, उस पे लाग लगाओ। क्यों? इसलिए कि इसमें सोना रखना है, छुपा कर रखना है कि भाई कोई ले ना ले, ये याद रख लें। इसी तरह औरत उस सोने से ज्यादा कीमती है जिसको वो सोना पहनाना है। एक तरफ सोने की कीमत है कि जिसको औरत ने पहनना है उसको छुपा छुपा के रख रहे हैं, जिसको पहनाना है उसे छुपा के क्यों नहीं रखते। और देखें इस बात को, वो बड़े नादान शख्स हैं, अपने घरों में जवाहरात को रख के और दरवाजे खुले छोड़ दें, कहीं यहाँ पर चोरों का खदशा नहीं है, यहाँ पर डाकुओं का खदशा नहीं है, कोई खतरा नहीं, खजाना खुला रहे, हिफाजत ना हो, किसी सेब अलमारी में ना हो, किसी लाख में ना हो, तब भी पड़ा रहे, तो हरगिज नहीं, कोई ऐसा नहीं कर सकता। वो कोई भोला शख्स ही होगा जो ऐसा करेगा। और फिर बाद में जिस वक्त वो खजाना लुट गया, चोर ले गए, और फिर उस वक्त सिर्फ और सिर्फ एक नदामत रह जाएगी कि हाय मैंने क्या किया, गलती की। यही बात है आज जो अपनी औरतों को घरों में बिठाते हैं और बापर्दा रखते हैं, यकीन जाने उनकी दुनिया भी संवर गई, उनकी आखिरत भी संवर गई। और जो ये चाहता है कि हम बावकार बन के रहें, माशरे में इज्जत हो और हमारी इज्जत महफूज रहे, तो वो अपनी औरतों को भी हिफाजत में रखें और खुद भी अपने आप को भी हिफाजत में रखें। इमाम तिरमिजी और बाजार ने हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत नकल की है, अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काल अल मरअतु औरतुन फइज़ा खरजत मिन बैतिहा इस्तशरफहा शैतान। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि औरत मस्तूर और बापर्दा रहना ही बेहतर है। जब वो घर से निकलती है तो शैतान उसे झांकने लगता है। ये देखें कि अंदाज क्या है। आज
اس بات کو دیکھا جائے جو عورتوں کی طرف دیکھا جاتا ہے، یہ شیطانی عمل ہے، گویا کہ وہ شیطان سا عمل کر رہا ہے جو عورتوں کو اس انداز میں دیکھتا ہے جھانک جھانک۔ میرے آقا نے فرمایا وَأَقْرَبُ مَا تَكُونُ مِن رَحْمَةِ رَبِّهَا وَهِيَ فِي قَعْرِ بَيْتِهَا، فرمایا اور جس وقت تک عورت اپنے گھر میں بیٹھی رہتی ہے اور وہ اپنے گھر میں ٹھہری رہتی ہے، فرمایا اللہ کی رحمت اس پر نازل ہوتی رہتی ہے۔ اگر کوئی یہ چاہتا ہے کہ ہم پر سکینہ نازل ہو، ہم پر رحمت نازل ہو، ہمیں سکون مل جائے، عافیت مل جائے، تو اسے چاہیے کہ وہ عورتوں کو گھروں میں بٹھا لے۔ اگر وہ عورت اپنے گھر میں بیٹھتی ہے تو اسے مجاہد فی سبیل اللہ کا ثواب ملتا ہے، اگر عورت گھر میں بیٹھتی ہے تو اس کو یہ اجر ملتا ہے کہ وہ اللہ کی رحمت میں ہر دم رہتی ہے۔ اب کون چاہتا ہے کہ اللہ کی رحمت سے محروم رہے؟ اور سیدہ خاتون جنت کی پردگی دیکھیں کہ آپ کس انداز میں باپردہ رہتی تھی، اور بلکہ ایک روایت میں ملتا ہے کہ جس وقت محشر کے دن سیدہ خاتون جنت کا گزر ہوگا محشر کے میدان سے، اس وقت ندا آئے گی، کہا جائے گا کہ اہل محشر نگاہوں کو جھکا لو، سیدہ خاتون جنت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سواری گزر رہی ہے۔ یہ انداز ہے کہ کل محشر کے دن بھی نگاہیں جھکانے کا آرڈر ہوگا۔ کیوں؟ سیدہ نے یہاں زندگی گزاری تو اس انداز میں گزاری کہ باپردہ رہی۔ حضرت اسماء بنت امیس رضی اللہ تعالی عنہ آپ کے پاس تھی، آپ سیدہ خاتون جنت رضی اللہ تعالی عنہ کا وصال کا وقت قریب تھا۔ ایک دن پہلے جب سے حضور کا وصال ہوا آپ نے مسکرانا چھوڑ دیا، پوری زندگی حضور کے وصال کے بعد آپ مسکرائی نہیں۔ ایک دن قبل سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہیں ساری زندگی تو میں اپنے آپ کو چھپاتی رہی، ساری زندگی تو باپردہ رہی، ساری زندگی اس انداز میں رہی، کل اگر میرا جنازہ اس انداز میں لے جایا گیا تو کیا بنے گا؟ سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ کہنا تھا۔ حضرت اسماء بنت امیس رضی اللہ تعالی عنہ عرض کرتی ہیں کہ میں نے عورتوں کو ایک مقام پر دیکھا ہے کہ وہ جب جنازہ لے کر جایا جاتا ہے تو پتوں سے ان کے جنازہ کو ڈھانپ دیا جاتا ہے اور وہ ڈولی کسی صورت میں لے جایا جاتا ہے۔ تو سیدہ خاتون جنت رضی اللہ تعالی عنہ کے چہرے پر اس وقت مسکراہٹ آئی کہ ہاں اب مجھے سکون ہے، اب مجھے راحت ہے کہ میرا جنازہ اس صورت میں لے کر جایا جائے کہ جیسے میں نے زندگی باپردہ گزاری ہے اسی طرح میرا جنازہ بھی باپردہ جانا چاہیے۔ اور دوستو جس وقت عورتیں باپردہ ہوں، جس وقت عورتیں اس انداز میں رہتی ہوں، اس وقت اللہ تعالیٰ اولاد بھی باحیا عطا فرماتا ہے۔ پھر کوئی داتا گنج بخش بنتا ہے، کوئی داتا علی حجویری بنتا ہے، اور کوئی غوث ثقلین بنتا ہے۔ یہی بات ہے، آج اپنی عورتوں کو، اپنی بیویوں کو، اپنی بیٹیوں کو محفوظ رکھنا ہے تو ہمیں پردے کا اہتمام کروانا ہوگا، کیونکہ پردے ہی میں عافیت ہے، پردے ہی میں عزت ہے، اسی میں تحفظ ہے۔ اگر کوئی یہ چاہتا ہے کہ میری بہن کو، میری بیٹی کو یا ہمارے گھر والوں کو کوئی آنکھ اٹھا کر نہ دیکھے تو وہ پردے کا اہتمام کر دے۔ آج پھر یہ نعرے بلند ہو رہے ہیں کہ میرا جسم میری مرضی، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ تیرا جسم ہے، تیری مرضی ہے؟ اگر تیری مرضی ہوتی تو قد بھی بڑھا لیتے، اپنا حسن بھی بڑھا لیتے، اپنا اور نظام بھی بڑھا لیتے۔ کیوں؟ مرضی جو میری تھی، لیکن مرضی نہیں ہے، مرضی خدا کی ہے۔ خدا کی قسم ان لوگوں سے پوچھو جن کے چہرے پر ایک پھنسی ہو جاتی ہے بڑی لاکھ کوشش کے باوجود، جن کے ہونٹوں پر کینسر ہو جاتا ہے لاکھ کوشش کے باوجود، وہ صحیح نہیں کر پاتے۔ کیوں؟ ان کی مرضی کیوں نہیں؟ اس لیے بھائی مرضی تو حقیقت میں خدا کی ہے، جسم تو انہی کا ہے۔ اسی طرح جن کے بال اڑ جائیں، گنجا پن آ جائے، بڑے گھبرائے پھرتے ہیں، حسن ہی ضائع ہو گیا، حسن ہی لٹ گیا۔ کیوں؟ جسم تو میرا ہے بھائی، پھر بال آ جانے چاہیے، مرضی میری ہونی چاہیے۔ نہیں، مرضی میری نہیں ہے، جسم مجھے رب نے دیا ہے، مرضی بھی رب کی چلے گی۔ اس لیے ان عورتوں کو سمجھنا چاہیے جن کو اس بات پر ناز ہے کہ میرا اتنا حسن ہے، میرا یہ انداز ہے، خدا کی قسم جب قبر میں جائیں گے، مرنے کے بعد جب آنکھ بند ہوگی اس وقت حقیقتاً آنکھ کھل جائے گی۔ اس لیے میرے دوستو یہ پردے کا اہتمام کرنا اور پردے کو لازم کرنا یہ ہمارے اوپر ضروری ہے۔
یہ لازم ہے، اس طرح سے اس معاشرے میں حیا پھیل جائے گی۔ اسلامی نظام اسی بات کی تبلیغ کرتا ہے، حیا کا درس دیتا ہے، دین اسلام پاک دامنی کا درس دیتا ہے، اس دین اسلام عورتوں کے عزتوں کا تحفظ کا درس دیتا ہے۔ اس لیے آج ہم پر ضروری ہے کہ ہم اپنے آپ کو بھی اور اپنے گھر والوں کو بھی تحفظ میں رکھیں اور بے پردگی سے بچائے رکھیں۔